نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللہ رب العزت جس کے اسماء حسنہ میں سے الغفور اور الرحیم ہیں، یہ دونوں عربی قواعد کے مطابق مبالغے کے صیغے ہیں. الغفور کا معنی بہت بخشنے والا، اور الرحیم کا معنی بہت رحم کرنے والا اور بہت مہربانی کرنے والا. یہ ترتیب، یعنی پہلے مغفرت اور پھر رحمت، بے شمار مقامات پر ہے، جس کا فائدہ یہ ہے کہ جس بندے کو گناہوں کی بخشش حاصل ہو جائے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت میں داخل ہو جاتا ہے، اپنے رب تعالیٰ کی رحمت کا مستحق بن جاتا ہے. تبھی یہ دونوں نام قرآن حکیم میں اکٹھے استعمال ہوئے ہیں، وہو الغفور الرحیم وکان اللہ غفور الرحیم ان اللہ غفور الرحیم. یعنی پہلے غفور اور پھر رحیم.
اور بہت سی احادیث میں بھی یہ ترتیب موجود ہے. جنازے کی دعاؤں میں سے ایک دعا اللہم اغفر لہ وارحمہ, کہ اللہ اسے بخش دے اور اس پر رحم فرما, یعنی رحمت کا دائرہ بخشش کے بعد بندوں کو حاصل ہوتا ہے. اور اصل جو آخرت کی نجات کا محور ہے وہ رب تعالیٰ کی رحمت ہے. اس لیے رحمت کا کثرت سے سوال کرنا چاہیے. نبی علیہ السلام کی ایک دعا رحمت کا ارجو, کہ میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں. فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین, مجھے میرے سپرد نہ کر دیجیے, ہمیشہ اپنی رحمت کے سہارے پر رکھنا. ایک پلک جھپکنے کے برابر بھی میں نہیں چاہتا کہ تو مجھے میرے سپرد کر دے. تیری رحمت کا طلبگار ہوں, رحمت کا امیدوار ہوں. اور یہ خزانے بڑے وسیع ہیں. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. اور یہاں بھی آگے گناہوں کی بخشش کا ذکر ہے کہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیع, کہ بے شک اللہ تعالی تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے. جب گناہ بخشے جائیں گے تو یقیناً اس کی رحمت حاصل ہو جائے گی. صحیح بخاری کی حدیث ہے, لن يدخل احدكم عمله الجنه, کوئی شخص اپنے عمل کی بنا پر جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتا. الا برحمت اللہ, جب تک اللہ تعالی کی رحمت نہ ہو. تو یہاں دو چیزیں ہیں, ایک انسان کا عمل اور دوسری رحمان کی رحمت. عمل کی دونوں صورتیں ہیں, کہ ایک انسان عمل کرے اور وہ جنت کا استحقاق حاصل نہ کر سکے. عمل تو وہی چلے گا جو رب تعالیٰ کو راضی کر دے. یہ منزل بڑی مشکل ہے. سلیمان علیہ السلام کی دعا فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي اوزعني ان اشكر نعمتك الذي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه لي, کہ مجھے توفیق دے میں نیک عمل کروں جو تجھے راضی کر دیں. ان خالی عمل کافی نہیں ہے بلکہ اس کی رضا مطلوب ہے, اس کی پسندیدگی مطلوب ہے. تو بعض اوقات انسان عمل کرتا ہے مگر وہ عمل رب تعالیٰ کی رضا تک پہنچنے سے قاصر ہوتا ہے. قبول اعمال کی بڑی شرائط ہیں, بڑے ضوابط ہیں. مثلا اخلاص کا ہونا, انما الاعمال بالنیات, اگر نیت خالص نہ ہو, ریاکاری آ جائے تو ترکتہ و شرکہ, اللہ اس عمل کو بھی چھوڑ دیتا ہے اور عمل کرنے والے کو بھی چھوڑ دیتا ہے. اسی طرح ایک بنیادی ضابطہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی موافقت ہے,
من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. جو بندہ ایسا عمل کرے جس عمل پر میری تصدیق نہ ہو میری مہر سبز نہ ہو وہ مردود ہے, عمل بھی اور بندہ بھی دونوں مردود ہیں. اسی طرح بعض اوقات انسان نیک عمل کرتا ہے مگر اس کے رزق میں حرام شامل ہوتا ہے اور حرام کی آمیزش قبول عمل میں ایک بڑی رکاوٹ ہے. بعض اوقات ایک انسان نیک عمل کرتا ہے مگر پرلے درجے کا بد اخلاق ہوتا ہے, گالی گلوچ, غیبتیں, چغلیاں اور بہت سی ایسی حرکتیں زبان کے ذریعے جو شرعاً ناپسندیدہ ہوتی ہیں, یہ بھی قبول عمل میں رکاوٹ ہے. تو بہت سی رکاوٹیں ہیں جو عمل قبول ہونے نہیں دیتی اور اللہ کی رضا کا باعث نہیں ہوتی. عمل کا سوال تو ہو مگر عمل صالح ہو جو اللہ کے ہاں قابل قبول ہو اور اس کی رضا کا باعث بنے. اور اس سے بڑھ کر جو چیز مطلوب ہو وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اس کی رحمت کا ایک قطرہ اگر کسی انسان کو حاصل ہو جائے تو اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. اور اللہ رحمت فرما دے پھر اس کو کاٹتا نہیں, روکتا نہیں ہے, اس کا رحمت کا فیصلہ دائمی ہوتا ہے, جس کی ایک واضح دلیل صحیح بخاری کی حدیث ہے. پہلے جہنم کا معاملہ آئے گا, سارے جہنمی داخل ہو چکے ہوں گے اور جہنم مسلسل پکارے گی حل میں مزید, حل میں مزید, یا اللہ اور بندوں کو بھیج, ابھی بہت جگہ خالی. حدیث لکل منہما ملہما, ہم نے ان دونوں گھروں کو بھرنا ہے, جنت کو بھی جہنم کو بھی. اب سارے جہنمی داخل ہو چکے اور جگہ باقی بچی ہوئی ہے اور جہنم مسلسل حل میں مزید پکار رہی ہے. تو یلقی اللہ فیہا قدمہ, تو اللہ تعالیٰ اپنا قدم جہنم میں داخل کرے گا. اس حدیث سے اللہ تعالیٰ کے قدم کا اثبات ہے. ایک حدیث میں رجل کے الفاظ ہیں جو پاؤں اور ٹانگ کے معنی میں, ہمارا اس پر ایمان ہے مگر ہم کیفیت نہیں جانتے. عقیدے کی بات یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قدم حق ہے, معنی معلوم ہے, کیفیت معلوم نہیں ہے. جو چیز ثابت اور معلوم اس پر ایمان ہے, اور جو چیز مجہول ہے معلوم نہیں ہے وہ اللہ کے سپرد ہے. ہاں یہ کہا جائے گا اس کا قدم مخلوق کے قدم جیسا نہیں ہے, کیونکہ لیس کمثلہ شیء, وہ ذات تشبیہ سے پاک. قدم تو مخلوق کے آپس میں نہیں ملتے, ہاتھی کا قدم چیونٹی کا قدم برابر ہیں کہ, حالانکہ دونوں مخلوق ہیں. تو کہاں خالق اور کہاں مخلوق. لیس کمثلہ شیء, وہ ذات تشبیہ سے پاک ہے. تو اللہ اپنا قدم مبارک داخل کرے گا جس سے جہنم سکڑ جائے گی, معنی عذاب کا دائرہ تنگ ہو جائے گا اور جہنم قط قط کہے گی بس بس بھر گئی, اب مجھے چھوڑ دیا جائے. یہ جہنم کا معاملہ ہے. جنت میں جنتی داخل ہوں گے مگر وہ بھر نہیں رہی, حتیٰ کہ سارے جنتی داخل ہو چکے
اور بڑی جگہ باقی. اب جہنم کا والا معاملہ نہیں ہوگا کہ جہنم میں اللہ تعالی نے اپنا قدم داخل کر کے اس کو سکیڑ دیا, کیونکہ جنت اللہ کی رحمت ہے, رحمت سکڑتی نہیں ہے, بڑھتی ہے, پھیلتی ہے. یہ رب تعالی کی رحمت کا ایک عظیم پہلو ہے. تو اللہ تعالی جنت میں قدم داخل نہیں کرے گا, اس کو سکیڑے گا نہیں, بلکہ ینشئ اللہ لہا خلقا آخر, اللہ تعالی اسی وقت ایک نئی مخلوق پیدا کرے گا اور اس نئی مخلوق کو جنت کے بقیہ حصے میں بسائے گا. تو معنی کیا ہوگا؟ اس کی رحمت کا معاملہ سکڑتا نہیں, تنگ نہیں ہوتا, نہ منقطع ہوتا, تو ہمیشہ اس کی رحمت کا سوال. یہ بڑی عظیم و شان فقہ ہے. ایک قطرہ بھی حاصل ہو گیا تو بندہ مستقل رحمت کا مستحق ہوگا, بلکہ مرنے کے بعد دونوں معاملے, رحمت کا اور عذاب کا, نہ صرف یہ کہ رحمت حاصل ہوگی بلکہ بڑھتی جائے گی. امیر المومنین عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی حدیث جس میں یہ ذکر ہے کہ جب بھی کسی قبر کو دیکھتے روتے, یبکی بکان حتی یبل لحیتہ, اس قدر روتے کہ ان کی داڑھی بھیگ جاتی. کسی نے ایک بار پوچھ ہی لیا کہ آپ قبر کو دیکھ کر کیوں روتے ہیں؟ آپ کے سامنے جنت کی آیتیں آتی ہیں, جہنم کی آیتیں ہیں, اس قدر نہیں روتے, لیکن قبر کو دیکھ کر آپ کی ہچکی بن جاتی, داڑھی بھیگ جاتی آنسو سے. فرمایا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث یاد آ جاتی ہے کہ القبر اول منزل من منازل الآخرہ, کہ قبر جو ہے وہ آخرت کی سب سے پہلی گھاٹی. آگے الفاظ قابل غور ہیں, من نجا منہ فما بعده ایسر, جو قبر میں چھوٹ گیا, نجات پا گیا, تو اس کے بعد جو بھی مرحلے آئیں گے, منزلیں آئیں گی, وہ آسان تر ہوتی جائیں گی. من رحمت کا معاملہ پھیلتا جائے گا, عذاب قبر سے بچاؤ اللہ تعالی کی رحمت کا پہلا اثر ہے, اور جوں جوں وقت آگے بڑھے گا رحمت میں اضافہ ہوتا جائے گا. جیسے احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ جنت میں جوں جوں اللہ کا دیدار ہوگا اہل جنت کا حسن بڑھتا جائے گا. اب ہمیشہ کا ٹھکانہ اور یہ حسن بڑھتے بڑھتے کہاں تک پہنچے گا, اور بڑھتا ہی جائے گا. یہ اس کی رحمت کی وسعت ہے, اس میں تنگی نہیں ہے, دوام ہے, بلکہ بڑھوتڑی ہے, بڑھ چڑھ کر عطا ہوتا ہے. لیکن خوفناک پہلو یہ ہے, من لم ینجو, جو قبر میں نجات نہ پا سکا اور فرشتوں کے امتحان میں فیل ہو گیا, تو فما بعد اشد منہ, تو اس کے بعد کے سارے مراحل بڑے سخت اور بڑے خطرناک ہوں گے, بڑے شدید ہوں گے, مشکلات بڑھتی جائیں گی اور عذاب کی نوعیت اور کیفیت میں اضافہ ہوتا جائے گا. پھر کسی تخفیف کا سوال نہیں, جس کو اللہ تعالی رحمت کا مستحق قرار دے دے وہ رحمت دائمی ہے, کبھی اس میں انقطاع نہیں ہے. ہمیشہ رحمت کے سوال کو مقدم رکھو. نبی علیہ السلام کی جو جنازے کی دعائیں ہیں ان میں سے ایک دعا, اللہم ھذا عبدک ابن عبدک ابن امتک احتاج الی رحمتک, یا اللہ تیرا بندہ, تیرے ایک بندے کا بیٹا, تیری ایک لونڈی کا بیٹا فوت ہو چکا اور تیری رحمت کے سہارے کا محتاج ہو چکا ہے. اس کا کوئی سہارا نہیں, اس کے اجزاء, ماں باپ, اولاد اسے قبر میں
ڈال دیں گے، دفن کر دیں گے، اب یہ تنہا ہے اور آگے سارے مراحل تنہا طے کرے گا، قیامت کے دن دائیں بائیں جھانکے گا، کوئی مددگار، کوئی حمایتی، کوئی نظر نہ آئے گا، خاندان کے لوگ نظر آئیں گے، چھوڑ کے بھاگے گا، تنہ تنہا یہ سارے مراحل طے کرنے ہیں۔ ہجوم دوستاں میں جو رہتا تھا ہمیشہ، وہی شخص آج تنہا جا رہا ہے، تو یہ رحمت کے سہارے کا محتاج ہے۔ وَأَنْتَ غَنِيٌّ عَنْ عَذَابِهِ، اور تو اس کو عذاب دے کر کیا کرے گا، تو بڑا غنی ہے، اسے بخش دے، اس کو معاف کر دے، رحمت میں ڈھانپ لے۔ یہ آپ کے جنازے کی دعا ہے، رات بستر پر جاتے تو کیا دعا پڑھتے، بسمک ربی وضعت جنبی وبک ارفعہ، یا اللہ تیرے نام سے میں نے اپنا جسم بستر پہ رکھا ہے اور اپنا پہلو بستر سے لگایا ہے، اور تیرے نام سے ہی صبح اٹھاؤں گا، تیری توفیق سے لیٹ رہا ہوں اور تیری توفیق سے اٹھوں گا، تیرے نام کے سہارے سے لیٹ رہا ہوں اور تیرے نام کے سہارے سے اٹھوں گا، اس لیٹنے میں اٹھنے میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، میرا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ سب تیری توفیق سے ہے۔ ان امسکت نفسی، جب سو جاؤں گا تو یہ نفس، یہ روح تو قبض کر لے گا۔ النوم اخو الموت، نیند موت کا بھائی ہے، نیند آ گئی معنی روح نکل گئی، تیرے پاس پہنچ گئی، اگر تو اس کو روکنے کا فیصلہ فرما لے۔ کئی بندے سوتے سوتے فوت ہو جاتے ہیں، اگر تو اس کو روکنے کا فیصلہ فرما دے تو آگے دو الفاظ مروی ہیں، فرحمہا اور فاغفر لہا، تو اس کو بخش دینا یا اللہ اور اس پر رحم فرمانا، اگر روکنے کا فیصلہ فرما لے، موت دینے کا فیصلہ فرما لے تو بخشش کا سوال ہے، رحمت کا سوال ہے۔ وَإِنْ أَرْسَلْتَهَا، اور اگر تم نے واپس بھیج دی، جسم میں لوٹا دی، زندگی دوبارہ عطا فرما دی، تو فَحْفَظْهَا بِمَا تَحْفَظُ بِهِ عِبَادَكَ الصَّالِحِينَ، تو اس کی حفاظت کرنا دن بھر، جن چیزوں کے ساتھ تو اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے وہ مجھے بھی عطا فرما دینا۔ نیک بندوں کی حفاظت کیا ہے، کس حفاظت کا سوال ہے یہاں؟ نیک بندوں کی چاہت، عمل صالح ہے، حسن عقیدہ ہے، توحید کے خزانے ہیں، وہ انہی نیکیوں کو اپنی حفاظت تصور کرتے ہیں، مال و دولت کی کثرت نہیں، یہ ثانوی امور ہیں، مگر جو عباد صالحین ہیں ان کے ہاں مقدم جو حفاظت ہوتی ہے وہ عقیدے کی، عمل کی، آخرت کے راستے کی، اخروی کامیابی کی، اور اس کے بعد جو دنیا کی امور ہیں، تجارت ہے، اہل و عیال ہیں، گھر بار ہے، ان کی حفاظت بھی چاہیے۔ نبی علیہ السلام سوتے ہوئے روزانہ یہ دعا کر کے سوتے ہیں کہ اگر یہ روح تو نے قبض کر لی تو دو چیزوں کا سوال ہے، مغفرت کا اور رحمت کا۔ مغفرت اگر حاصل ہو جائے تو رحمت اس کے بعد یقینی، رحمت حاصل ہو گئی تو یہ دائم الصب ہے، ہمیشہ برسنے والی، یہ کبھی منقطع نہیں ہوگی، کبھی یہ سلسلہ ٹوٹے گا نہیں۔ ہم عمل کی دعا تو کرتے ہی ہیں اور کرنی چاہیے، مگر عمل دونوں طرح کا ہے، عمل مقبول، عمل مردود۔ کوئی شرط اگر پیچھے رہ گئی جس کا ہمیں ادراک یا احساس نہ ہو تو عمل وہ قابل رد ہوگا۔
إن أناس من أمتي يأتون يوم القيامة بأعمال كأمثال جبال تهامة. میری امت کے بہت سے لوگ قیامت کے دن اعمال لائیں گے جن کا حجم تہامہ پہاڑوں کے برابر ہوگا. تہامہ ایک پہاڑی سلسلہ ہے, جیسے ہمارے شمالی علاقوں میں کوہ مری چلے جائیں پہاڑی پہاڑ آپ کو دکھائی دیں گے. تو قیامت کے دن کچھ لوگ ان کی نیکیاں پہاڑوں کی چوٹیوں کی مانند کھڑی ہوں گی, چاروں طرف پہاڑ ہی پہاڑ ہیں نیکیوں کے, لیکن یجعلہ اللہ وباءً منثورا, اللہ تعالیٰ ان سارے اعمال کو سارے پہاڑ جیسی نیکیوں کو ہباء منثورا کر دے گا, ذرے بنا کر بکھیر دے گا. یہ ریاکار لوگ ہیں جن کے دو چہرے تھے, خلوت کا چہرہ گناہوں سے بھرا ہوا تھا اور جلوت کا چہرہ بڑا ایک اپنی نیکیوں کا بھرم رکھتے ہوئے اور نیکیوں کا بھرم لوگوں پر جھاڑتے ہوئے, دو رخی اس کو حاصل تھی. نیکیاں ریاکاری پر مبنی تھیں, سب برباد ہو گئی. تو نیکیاں برباد ہو سکتی ہیں, رحمت منقطع نہیں ہو سکتی, کیونکہ نیکیوں میں قبولیت میں بہت سے امور ہیں, بہت سی شرائط ہیں. تو سلیمان علیہ السلام کی دعا کی طرح انہوں نے عمل میں دو چیزیں مانگی, ایک عمل صالح اور ترضاہ, وہ عمل تجھے راضی کر دے, تو اس عمل پر خوش ہو جائے, تیری رضا مل جائے, تو پھر وہ ایک لامتناہی خزانہ ہے جس میں کوئی رکاوٹ اور کوئی انقطاع نہیں ہوگا. تو اخروی فیصلے جو ہیں وہ دونوں چیزوں پر مبنی. اللہ رب العزت وسیع رحمت کا مالک بھی ہے اور خطرناک عذاب کا مالک بھی ہے. نبی عبادی, میرے بندوں کو خبر دے دو, دونوں خبریں, ایک اس کی رحمت کی وسعت کی اور دوسری اس کے دردناک عذاب کی. نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہوں. بخشش کے بعد رحمت جس کو حاصل ہو جائے تو وہ دائمی معاملہ ہوگا, ایک قطرہ اگر مل گیا تو پھر کوئی رکاوٹ نہیں, وہ رحمت بندے کو میسر رہے گی, دائرہ کار بڑھتا رہے گا, اس کا نطاق وسیع ہوتا جائے گا. اور عذاب کا معاملہ بھی یہی ہے, بڑا وہ دردناک عذاب ہے قیامت کا معاملہ ان بندوں کے لیے, بہت ہی مہیب, بہت ہی مہین عذاب بھی خطرناک ہے, ذلت اور رسوائی کی بڑی منزلیں طے کرنی پڑیں گی, حسرت اور ندامت کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ اس کے عذاب کا تسلسل ہے. حسرت اور ندامت کی بعض صورتیں, ایک بندہ اخروی حساب میں ناکام ہو گیا, قبر میں فرشتوں کے امتحان میں ناکام ہو گیا, تو احادیث صحیحہ کے مطابق اس کو دو ٹھکانے دکھائے جائیں گے, پہلے جنت, اگر تو کامیاب ہوتا تو یہ تیرا گھر تھا, یہ تیرا ٹھکانہ تھا, یہ باغات اور یہ نعمت اور یہ حوریں تجھے ہم نے عطا کرنی تھی, مگر تو ناکام ہو چکا, اب تیرا ٹھکانہ یہ ہے جہنم والا. جنت کو دیکھے گا, کیا اس کی حسرت کا عالم ہوگا, کیا اس کی نفسیاتی کیفیت ہوگی. تو یہ بھی ایک معنوی عذاب کی صورت ہے کہ اللہ رب العزت اہل النار کو جنت کے ٹھکانے دکھائے گا. اگر تو کامیاب ہوتا, صاحب توحید ہوتا, عمل صالح لے کر آتا تو یہ تیرا گھر تھا, تیرا ٹھکانہ تھا, مگر تو بری طرح فیل ہو چکا, اب تیرے اس ٹھکانے کی وراثت کسی اور کو دی جائے گی اور تیرا ٹھکانہ یہ اللہ نے بدل دیا جہنم کے عذاب کی صورت میں, عذاب علیم کی صورت میں. تو عذاب علیم جو دردناک عذاب ہے,
وہ تو جھیلنا پڑے گا ہی, مگر اس سے قبل حسرت اور ندامت کی بڑی صورتیں ہوں گی. میدان محشر کا قصہ صحیح بخاری میں ہے. اللہ رب العزت کا دیدار میدان محشر میں حاصل ہوگا. پہلا دیدار اللہ تعالیٰ کی حقیقی صورت کا, دوسرا دیدار ساری مخلوقات کے حساب کے لیے, ان کے امتحان کے لیے. فیاتیہم الرب فی غیر صورتہ, اللہ تعالیٰ آئے گا قیامت کے دن اپنی صورت میں نہیں, کسی اور صورت میں. یہ بندوں کا امتحان ہے. اپنی صورت میں نہیں آئے گا, کسی اور صورت میں آئے گا. اور جو عباد الشمس ہیں, عباد القمر ہیں, چاند کی پجاری, سورج کی پجاری, اللہ تعالیٰ فرمایا گا کہ جو جس کی پوجا کرتا تھا وہ اس کے پیچھے چلا جائے. سورج کی پجاری سورج کے پیچھے جائیں گے, اور اللہ سورج کو لپیٹ کر سب کے سامنے جہنم میں پھینک دے گا. یہ تمہارا رب ہے, یہ اس کے تم پجاری تھے, اپنے آپ کو نہیں بچا سکا. اب جو مومن ہیں وہ کہیں گے کہ یہ ہمارا رب نہیں ہے, وہ اپنے امتحان میں کامیاب ہوں گے. ہمارا رب کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ جو رب کا معنی ہم نے سمجھا ہے کتاب و سنت کے نصوص سے, وہ ہے لیس کمثلہ شیء. وہ رب مخلوقات کی تشبیہ سے پاک ہے, اس کی کوئی صفت مخلوقات کے مشابہ نہیں ہے. ہمارا رب ہو ہی نہیں سکتا. پھر اللہ تعالی اپنی اصل شکل میں آئے گا, اصل صورت میں آئے گا. مومن کہیں گے ہذا ربنا, یہ ہمارا رب ہے. منافقین بھی ساتھ ہوں گے, وہ بھی خوش ہیں, ہمارا کام بھی بن گیا, ہم بھی ان کے ساتھ ہیں, ہمیں ان سے الگ نہیں کیا گیا. یہ دائمی ایک تحسر کے لیے, حسرت کے لیے. اب اللہ رب العزت کشف ساق فرمائے گا. ساق پنڈلی کے معنی میں, اللہ اپنی پنڈلی, فیکشف ساقہ, صحیح بخاری کے الفاظ, اللہ اپنی پنڈلی مبارک کھول دے گا. یہ علامت ہوگی کہ یہی رب ہے. جب کشف الساق کی علامت سامنے آئے گی تو سارے مومنین مسلمان اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر جائیں گے. مومنین سجدے میں گر جائیں گے, منافقین بھی ساتھ ہیں, وہ بھی سجدہ کرنے لگیں گے, مگر ان کی کمر تختہ بنا دی جائے گی, جھک ہی نہیں سکیں گے, جھک ہی نہیں سکیں گے, سجدہ کر ہی نہیں سکیں گے. یعنی کچھ وقت ان کو گزارا گیا مومنین کے ساتھ, بڑے خوش کہ ہمارا کام بھی ان کے ساتھ بن گیا, آخر ہم ان کے ساتھ ہی رہتے تھے, نمازیں پڑھتے تھے ساتھ ہی, روزے رکھتے تھے, ہمارے آپس میں شادی بیاہ کے معاملات بھی تھے, وراثت کے معاملات بھی تھے, تو ان کے ساتھ ہمارا کام بن گیا. حالانکہ وہ جانتے تھے کہ اندر ہمارا نفاق ہی نفاق تھا. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ. یہ ان کا نفاق ہے, مؤمنین سے ملتے ہم تمہارے ساتھ ہیں, اور اپنے شیاطین کفار کے پاس جاتے ہم تمہارے ساتھ ہیں. یہ ان کا نفاق ہے, ظاہر کچھ اور باطن کچھ اور. یا ہمیں بھی اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت, ہمارا ظاہر اور باطن کیا ہے. ظاہر و باطن کا تضاد یہ علامت نفاق ہے, اور یکسانیت علامت ایمان ہے. جو توحید کی باتیں زبان پر ہوں وہی اعتراف اور تصدیق دل میں بھی ثبت ہو, یہ حقیقی ایمان. اور اگر ظاہر و باطن میں فرق ہے تو یہ علامت نفاق ہے. کچھ وقت کی خوشی ان کو ملے گی تاکہ ان کو اور حسرت کا سبق پڑھایا جائے. جب سجدے کا وقت آئے گا کشف و ساق کی علامت کے بعد, تو اہل ایمان سجدے میں گر جائیں گے. اللہ مجھے اور آپ کو سجدے کی توفیق دے دے. یہ مابل امتیاز ہے, یہ صفے جدا ہو رہی ہیں اہل جنت اور اہل جہنم کی. منافقین بھی سجدے میں جانے کی کوشش کریں گے, مگر ان کی کمر تختہ بن جائے گی, جھک ہی نہیں سکیں گے.
اور ایک دائمی حسرت ان کے اندر بیٹھ جائے گی. جو کچھ ساتھ تھا تھوڑا سا مؤمنین کے ساتھ وہ مٹ جائے گا. جس کا دوسرا پہلو جو ہے یا دوسری گھڑی یا منزل جو ہے وہ جنت کے راستے کی طرف جانا. مؤمنین آگے آگے بڑھیں گے اور اللہ ان کے لیے نور کھول دے گا ان کے اعمال کی وجہ سے. ان کا عمل ان کا نور بن جائے گا, جو زندگی کے جد و جہد ان کا نور بن جائے گا. من حافظ علی الصلوات کانت لہ نورا, جو لوگ نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں نمازیں ان کے لیے نور بن جائیں گی. بشر المشائین فی الظلم بنور تام من یوم القیامہ, جو لوگ اندھیروں میں نمازیں پڑھنے جاتے ہیں انہیں قیامت کے دن کے مکمل نور کی بشارت دے دو. جیسے فجر کی نماز ہے, عشاء کی نماز ہے, اندھیروں میں جاتے ہیں پرواہ نہیں کرتے, انہیں قیامت کے دن کے مکمل نور کی بشارت دے دو. اور ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من شاب شیبتا فی الاسلام کانت لہ نورا یوم القیامہ, جو بندہ اسلام پر چلتے چلتے دین پر چلتے چلتے بوڑھا ہو گیا اور اس کے سفید بال آ گئے تو ہر سفید بال اس کے لیے قیامت کا نور بن جائے گا, قبر میں نور بنے گا, آخرت میں نور بنے گا. اور بعض محدثین کا قول ہے ایک سفید بال بھی آخرت کو منور کر دے گا اور آخرت کا نور بن جائے گا. اب اس نور کی وجہ سے اہل جنت رواں دواں ہیں جنت کی طرف, اور پیچھے منافقین بھی آ رہے ہیں, انہیں بھی اس نور کی جھلک حاصل ہو رہی ہے, راستہ نظر آ رہا ہے. اچانک فضوریب بینہما بسور, ایک دیوار حائل کر دی جائے منافقین اور مؤمنین میں امتیاز کے لیے, تاکہ اور ان کی حسرت بڑھ جائیں گی. خوش ہو رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں, جنت کا راستہ ہے, ہم بھی داخل ہو جائیں گے, مگر ایک دیوار حائل کر دی جائے گی, نور بجھ جائے گا. اب سارا نور دیوار کے اندر ہے اور باہر تاریکی ہی تاریکی, اندھیرے ہی اندھیرے, کیسے چلیں؟ سورج ختم ہو چکا, چاند ختم ہو چکا, ایک عجیب تاریکی کا راج ہے, کیسے چلیں؟ اب یہ اہل جنت کو پکاریں گے, انظرون نقتبس من نورکم, ہمارا انتظار کرو, تم اتنی تیز چل رہے ہو اور ہم تم سے پچھڑ رہے ہیں اور تاریکی میں داخل ہو رہے ہیں, تھوڑا رک جاؤ, ہم آپ کے نور سے اقتباس کر لیں, نور کا کچھ حصہ لے لیں. مگر تمہیں آج نور کہاں ملے گا؟ ارجعوا وراءکم, پیچھے لوٹو جہاں سے آئے ہو. فلتمسوا نورا, وہاں نور تلاش کرو. وہاں نور کہاں ہوگا؟ عذاب علیم ہوگا, جہنم کی آگ ہوگی. یہ بھی ایک حسرت ہے, کچھ وقت اللہ ان کو چلائے گا اہل ایمان کے ساتھ, اور وہ خوش ہیں کہ ہم ان کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائیں گے, مگر اچانک وہ تاریکی میں ڈوب جائیں گے اور یہ تاریکی بڑی ناقابل برداشت ہوگی. کوئی منزل سجھائی نہیں دے رہی, راستہ دکھائی نہیں دے رہا. تاریکی کا ایک اور سبب اللہ کے نبی نے بیان کیا, اتقوا الظلم فان الظلم ظلمات یوم القیامہ, لوگوں دنیا میں ظلم نہ کرو, جو ظلم کرو گے وہ آخرت کا اندھیرا بن جائے گا. یہ نہ سمجھو کہ تم ظلم کر کے تم نے تیر مار لی اور بڑے خوش اور کامیاب. جو بھی ظلم کرو گے, چھوٹا ہو بڑا ہو, وہ ظلم آخرت کے اندھیروں میں تبدیل ہو جائے گا. جب قیامت کے دن انسان جائے گا باوجود اعمال صالحہ کے, اس کے آگے اندھیرے ہی اندھیرے ہوں گے. اور اہل نفاق کے لیے بھی یہ ایک تحسر کا باعث, کچھ وقت ساتھ چلیں گے لیکن پھر اللہ تعالیٰ دیوار حائل کر کے انہیں تاریکیوں میں دھکیل دے گا. کہیں کہ انظرون, ہمارا انتظار کرو, کچھ رک جاؤ, ہم دنیا میں دوست تھے, ساتھ رہتے تھے, ایک ہی محلہ تھا, ایک ہی علاقہ تھا, نمازیں ساتھ پڑھتے تھے, روزے رکھتے تھے ساتھ, اور پھر شادی بیاہ کے معاملات, فراست کے معاملات سارے انجام پائے, آج ہمیں چھوڑ کیوں رہے ہو؟ تو جس نور کی تم متلاشی یا طالب ہو, اس میں تمہارا کوئی حق نہیں ہے. یہ نور نور ہدایت ہے, نور ایمان ہے, اعمال صالحہ کا نور ہے, اور تمہارے پاس ہدایت نہیں تھی, عمل تھے مگر نفاق کی بنیاد پر وہ سارے عمل مردود ہیں. عمل کی قبولیت صحت عقیدہ پر اور اخلاص پر, تمہارے اندر اخلاص نہیں تھا, صحت عقیدہ سے تم خالی تھے, وہ عمل ناقابل قبول ہیں.
تو یہ نور نور ایمان ہوتا ہے، نور ہدایت ہوتا ہے، تم اس کے مستحق نہیں ہو. تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کی صورتیں، ایک بڑی دائمی حسرت ان کے اندر داخل ہو جائے گی. تو اس کے بہت سے مظاہر قیامت کے دن، حوض کوثر بہت بڑی نعمت ہے قیامت کی. من شارب شربتا، جس کو ایک گھونٹ حوض کوثر کا نصیب ہو جائے، لم یظما حتی یدخل الجنہ، تو حالانکہ وہ میدان معاشر 50,000 سال کے برابر ہے، سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا، مگر ایک گھونٹ پینے کی برکت سے اس کو پیاس نہیں لگے گی جنت میں داخل ہونے تک. اللہ ہم سب کو عطا فرما دے. تو اہل ایمان کا حصہ ہے وہ، وہ جائیں گے کشاں کشاں حوض کوثر کی طرف، اور اللہ کے پیغمبر خوش ہوں گے، ان کو جام پیش کریں گے. کچھ لوگ اور بڑھیں گے، اور جبریل امین ان کو راستے میں گرفتار کر لیں گے، روک لیں گے، پکڑ لیں گے، دیوار حائل کر دیں گے. اللہ کے نبی فرمائیں گے امتی امتی، میری امت ہے، ان کو کیوں روکا گیا؟ آپ نے کیسے پہچانا میری امت ہے؟ کہ ان کے وضو کے اعضاء چمک رہے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ میری امت کی یہ خاصیت ہے کہ ان کے وضو کے اعضاء چمکیں گے. غرم محجلین من آثار الوضو، ان کے ہاتھ پاؤں اور پیشانی چہرہ چمک رہا ہوگا، جس کا معنی یہ نمازی لوگ ہیں، وضو کرتے تھے، نمازیں پڑھتے تھے. تو آنے والے بھی میری امت کے لوگ ہیں، ان کے اعضائے وضو چمک رہے ہیں. کیوں ان کو گرفتار کیا؟ کیوں ان کو چھوڑ دیا گیا؟ کیوں یہ دیوار حائل کر دی گئی؟ تو اس کا معنی یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایک عارضی خوشی دے گا، وضو کے اعضاء چمکائے جائیں گے اور حوض کوثر کی طرف بڑھیں گے، دیکھ بھی لیں گے اپنی نگاہوں سے، اور دیکھنے کے بعد جب ایک حسرت داخل ہوگی، محرومی داخل ہوگی، تو اس محرومی کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، ایک دائمی حسرت. پھر عذاب بجھ جائیں گے، وہ نور ختم ہو جائے گا، وقتی طور پر یہ نور ہوگا. اللہ تعالیٰ بتائے گا کہ بہت سے نمازی ایسے ہیں جن کی نمازیں قابل قبول نہیں ہیں، یہ نقشہ آپ کے سامنے ہے، یہ لوگ وضو کرنے والے تھے، نمازی تھے، مگر نمازیں قابل قبول نہیں ہیں، یا تو اخلاص کی کمی ہے، یا ان کی نمازیں نبی علیہ السلام کے طریقے پر نہیں تھی، باپ کی نماز، دادا کی نماز، قوم برادری کا طریقہ، پیر و مرشد کا طریقہ، اپنے امام کا طریقہ، یہ ان کا کل علم تھا، تو یہ تو قابل قبول نہیں ہے. میرے ہاں قبول کا راستہ ایک ہی ہے، اور وہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت اور آپ کی سیرت حمیدہ اور آپ کا طریقہ مبارک ہے. اطیع اللہ و اطیع الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، صاف فرما دیا تھا، اللہ کی اطاعت کر لو، اللہ کے رسول کی اطاعت کر لو، اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. انہوں نے نمازیں تو پڑھی، بظاہر اطاعت کا رنگ ہے، مگر نمازی ہونا کافی نہیں ہے، بلکہ جملتاً و تفصیلاً نمازوں کی شرط ہے. بندہ ایک مسجد میں جا رہا ہے، نماز پڑھ کے آ رہا ہے، آپ کہیں کہ یہ جنتی ہے اور اللہ کا مقرب ہے، ہرگز نہیں، بلکہ نماز کی قبولیت تفصیل کی طالب ہے، اس کا قیام، اس کا رکوع، تکبیر تحریمہ نماز میں داخل ہونا، سجدے کا طریقہ، رکوع کا طریقہ، تشہد، یہ تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام پھیرنے تک ہر شے پر رنگ ہو محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت کا، وہ نماز قابل قبول ہوگی. خالی نمازی ہونا کافی نہیں، ایک بندہ مہنگا پیکج لے کر حج کرنے چلا جائے اور حج کر کے لوٹ آئے اور آپ اس کو مبارکبادیں دے دیں، یہ کافی نہیں ہے. جب تک سارے اعمال نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق نہ ہو، اور حج میں تو ہم چشم دید گواہ ہیں کہ لوگ ٹکا ٹکا کر سنتوں کی مخالفت کرتے ہیں اپنے بڑوں کی تعلیمات پر، کتابیں ان کے ہاتھ میں ہوتی ہیں اور ان میں بیسیوں بدعات ہوتی ہیں، ان کو دیکھ دیکھ کر حج کرتے ہیں، سمجھاتے بھی ہیں کہ یہ صحیح بخاری ہے، حدیث دیکھو، سیدنا جابر کی حدیث ہے، جنہوں نے نبی علیہ السلام کا پورا حج گھر سے نکلنے سے لے کر گھر لوٹنے تک بیان کیا، صحیح بخاری ہے، سب کی متفق علیہ کتاب ہے، اور صحابہ یہ طریقہ بیان کر رہے ہیں، لیکن نہیں، بس ہمارے مولانا، ہمارے فلاں، ہمارے فلاں، ٹس سے مس نہیں ہوتے. تو حج کر کے لوٹ آنا کافی نہیں ہے، جب طواف ہے، سعی ہے، وقوف عرفہ ہے، مزدلفہ کا مبیت ہے، منا کی راتیں ہیں، قربانی ہے، حلق اور قصر ہے،
ان سارے امور پر نبی علیہ السلام کی مہر نہ ہو، آپ کی تصدیق نہ ہو، تب وہ عمل قابل قبول ہوگا. تو پھر یہ لوگ وقتی طور پر خوش کر دیے جائیں گے، وضو کے اعضاء چمک رہے ہیں، مگر اچانک دیوار حائل کر دی جائے گی، وہ چمک بجھ جائے گی اور یہ بندے تاریکی کا شکار ہو جائیں گے. عمل تو تھا مگر عمل پر سنت رسول کی مہر نہیں تھی. کیوں؟ جب اللہ کے پیغمبر پوچھیں گے کہ کیوں روکا گیا انہیں، یہ دیوار کیوں حائل کر دی گئی، تو جبریل کہیں گے کہ انک لا تدری ما احدثوا بعدک، آپ نہیں جانتے انہوں نے آپ کے بعد کیسی کیسی بدعتیں جاری کی تھی. بدعتی لوگ ہیں، بدعتی ٹولہ ہے، عبادتیں کرتے تھے مگر بدعات کے ساتھ، ان کی عبادات میں شیطان کا عمل دخل بھی شامل تھا، بدعتیں شامل تھی، آپ نہیں جانتے. جب آپ سنیں گے کہ بدعتی لوگ ہیں، خطرناک لوگ ہیں، فرمائیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، جن لوگوں نے میرے بعد میرے دین کو بدلنے کی کوشش کی انہیں مجھ سے دور کر دیا جائے. حالانکہ نبی اپنی امت کی نجات کا حریص ہوتا ہے، نبی تو شفاعت کرے گا، خیرنی ربی، میرے رب نے مجھے اختیار دیا ایک دعا کا، مان لو میں قبول کر لوں گا. ہر نبی کو اختیار ملا، ہر نبی نے وہ دعا مانگ لی. محمد مصطفیٰ علیہ السلام کو ملا کہ تم بھی دعا کر لو، جو چاہو مانگ لو، عطا کر دوں. میں کہ ادخر تو دعوتی، میں نے دعا کا حق دنیا میں استعمال نہیں کیا، حالانکہ دنیا میں بڑے خطرناک موقع مجھ پر آئے مگر میں وہاں استعمال نہیں کیا. اس کو سنبھالا آخرت کے لیے، شفاعت لامتی یوم القیامہ، اپنی امت کی شفاعت کے لیے، امت کی بخشش کی دعا کے لیے. تو آپ تو امت کی بخشش کے حریص ہیں، آپ تو شفیع المذنبین ہیں، مگر ان کے بارے میں کھل کر فرمائیں کہ سوحقن سوحقن لمن غیر بعدی، ان کو مجھ سے دور کر دو. ان کی سفارش نہیں کریں گے کہ یا اللہ ان کو معاف کر دے، میری امت کے لوگ ہیں، نہیں، یہ بدعتی ہیں اور یہ سب سے خطرناک گناہ ہے، اور بدعت ابلیس کو سب سے بڑھ کر محبوب ہے. وہ اس کی پہلی کوشش ہوتی ہے کہ انسان بدعتی بن جائے، بدعتی بن جائے. کوئی انسان زانی ہو، بد کردار ہو، ٹھیک ہے، وہ خوش ہوتا ہے، اتنا خوش نہیں ہوتا جتنا ایک انسان کے بدعتی ہونے سے خوش ہوتا ہے. دور کر دو مجھے ان سے. زانیوں کے لیے شفاعت ہے، چوروں کے لیے شفاعت ہے، بد کردار لوگوں کے لیے شفاعت ہے، شرابیوں کے لیے شفاعت ہے، اگر وہ صاحب توحید ہیں. بدعتی نمازی ہو، روزے دار ہو، حاجی ہو، بڑا تقوی جھاڑتا ہو، شفاعت نہیں اس کے لیے، اسے مجھ سے دور کر دیا جائے. نصب العین کو پہچانو، منزل کا تعین کرو، اور ان نصوص کی روشنی میں رب تعالیٰ کی رحمت جو ہے اس کی طلب اور اس کے سوال کے لیے کمر بستہ ہو جاؤ. گناہوں کی بخشش طلب کرو تاکہ رحمت حاصل ہو جائے. ان اعمال کا سوال کرو جن اعمال میں رب تعالیٰ کی رضا ہے، تاکہ اس کی رحمت حاصل ہو جائے. رحمت مل گئی، رضا مل گئی، اور اس کی محبت مل گئی، ایک قطرے کے برابر کیوں نہ ہو، انسان کا بیڑا پار ہو جائے گا. لیکن اگر رحمت سے انسان محروم ہو گیا، اس کے لیے کوئی کامیابی کی صورت نہیں. صحابہ نے پوچھا نبی علیہ السلام سے، بلا انت یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کو رحمت نہ ملی تو آپ بھی جنت میں نہیں جا سکیں گے. آپ کے اعمال تو آئیڈیل مثال ہے رہتی دنیا تک، تو کیا آپ کے عمل بھی جنت کے داخلے سے قاصر ہوں گے؟ فرمایا کہ ولا انا الا يتغمد الله برحمته، اس وقت تک میں بھی جنت میں نہیں جا سکوں گا جب تک اللہ مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ نہ لے. رحمت کی قدر و قیمت ہے، دائم سب ہے، یہ حاصل ہو گئی پھر اس میں انقطاع نہیں ہے. عمل قبولیت اور عدم قبولیت دونوں راستے ہیں. رحمت اگر مل گئی تو پھر راستہ دائمی ہے. یا اللہ ہمیں اپنی رحمت سے ڈھانپ لے، رحمتیں عطا فرما دے، اپنی رضا اور اپنی محبت کے خزانے عطا فرما دے. واخر دعوانا ان الحمدللہ.